نمبر 1، شملہ مرچ۔ شملہ مرچ کا استعمال کریں کیونکہ اس میں وٹامن سی کی بھاری مقدار پائی جاتی ہے جو آپ کے لیے نہایت مفید ہے۔ شملہ مرچ میں نزلہ زکام کے خلاف مزاحمتی عناصر موجود ہوتے ہیں۔ ایک طبی تحقیق میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ 200 ملی گرام شملہ مرچ کا استعمال سردیوں میں آپ کو نزلہ زکام لاحق ہونے کے امکانات کو 50% کم کرتا ہے۔ نمبر 2، وٹامن سی۔ وٹامن سی کی کمی آپ کو تھکاوٹ کا شکار کر دیتی ہے اور سردیوں میں سستی کا باعث بنتی ہے۔ وٹامن سی کے حصول کے لیے آپ کنو، مالٹے یا گریپ فروٹ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 3، مچھلی۔ سردیوں میں جلد کی بیماری بہت عام ہے۔ اس کے لیے آپ بھاپ میں پکی مچھلی کا استعمال کریں کیونکہ سردی کی وجہ سے آپ کے چہرے اور ہاتھوں کی جلد بری طرح متاثر ہو جاتی ہے، جسے آپ مختلف کرموں اور لوشن کی مدد سے تو وقتی طور پر ٹھیک کر لیتے ہیں، لیکن آپ کی جلد پر تھوڑی دیر میں خشک ہونے لگتی ہے، جس کے لیے بھاپ میں پکی مچھلی مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ سردیوں میں نزلہ زکام، گلے میں تکلیف جیسی بیماریاں ہو جانا کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اس کے علاج کے لیے آپ گھر بیٹھے قدرتی اور صحت بخش غذاؤں سے نہ صرف علاج پا سکتے ہیں بلکہ مزید بیماریوں سے بھی خود کو محفوظ کر سکتے ہیں۔